आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। महमूद लेक व्यू कन्वेंशन, MM पहदी, किशन बाग रोड, हैदराबाद। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शेख उमर। सिटी इंडिया न्यूज़ के खबरनामे में आप तमाम का इस्तकबाल है। वोट का सही इस्तेमाल नहीं किया गया तो तेलंगाना का मुस्तकबिल खतरे में पड़ जाएगा, चीफ मिनिस्टर ने कहा। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने कहा कि वोट का सही इस्तेमाल नहीं किया गया तो तेलंगाना का मुस्तकबिल खतरे में पड़ जाएगा। अवाम वोट देने से पहले सियासी जमातों की तारीख और उम्मीदवारों के किरदार का गहराई से जायजा लें। रियासत की मजीद तरक्की और अवाम की फलाह और बहबूद के लिए BRS को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाएं। कौमी सतह पर हुकूमत तश्कील देने में इलाकाई जमातें अहम रोल अदा करेंगी। चीफ मिनिस्टर KCR ने मुत्तहदा ज़िले महबूबनगर में देवरकुंद्रा, नारायणपेट, मक्तल, गदवाल हल्कों में BRS जलसों से खिताब में कहा कि अवाम कांग्रेस और BJP के बाहर से आए कायदीन और उनके वादों पर भरोसा नहीं करें। कांग्रेस ने कर्नाटक अवाम से झूठे वादे करके धोखा दिया। BJP की ज़ेर इख्तिदार रियासतों में तेलंगाना जैसी फलाही स्कीमात नहीं हैं। ये दोनों जमातें तेलंगाना में अवाम को हथेली में जन्नत दिखाकर धोखा दे रहे हैं। इलेक्शन आएंगे और जाएंगे मगर अवाम उलझन का शिकार ना हो और उजरत में कोई फैसला ना करें। छोटी सी गलती भी रियासत को अंधेरे में ढकेल देगी। जमहूरियत में जीत हमेशा अवाम की होनी चाहिए। वोट देने से पहले अवाम अपने इलाकों, बस्तियों में मुज़ाकिरात करें। जमातों की तारीख, बिलखुसूस माजी, हाल और मुस्तकबिल को मद्देनजर रखें और उम्मीदवारों के किरदार का जायजा लें। जिसके बाद 30 नवंबर को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का बटन दबाएं। चीफ मिनिस्टर KCR ने बताया कि उन्होंने अपनी जिंदगी को दांव पर लगाकर अलहदा तेलंगाना हासिल किया और सिर्फ 10 साल में तेलंगाना को तरक्की और बहबूद के मामले में मुल्क की सर्रफहरिस्त रियासत में तब्दील कर दिया। 40 असम्बली हल्के जात में मुसलमान बादशाहगर, हैदराबाद में मुस्लिम वोट की तिजारत। तेलंगाना असेंबली इंतखाबात में किसी भी पार्टी को इख्तिदार तक पहुंचने मुस्लिम अक़लियत की तायद ज़रूरी है। अलहदा तेलंगाना के क़याम के बाद मुस्लिम राय दहिंदे तकरीबन 40 से ज़्यादा असेंबली हल्कों में फैसला कुन मौक़ूफ़ रखते हैं, लेकिन मुस्लिम राय दहिंदों को सियासी पार्टियों ने हमेशा वोट बैंक के तौर पर इस्तेमाल किया है। दिलचस्प बात यह है कि मुसलमानों की नुमाइंदगी का दावा करने वाली क़यादत ने भी मुसलमानों को उनकी अहमियत से वाकिफ़ नहीं कराया और मुसलमानों के नाम पर अपने मफाद की तकमील को तरजीह देते रहे। इंतखाबात आते ही बाज़ मजहबी जमातें और तंजीमें मुसलमानों की रहनुमाई के नाम पर मैदान में कूद पड़ती हैं, लेकिन 40 असम्बली हल्काजात के वोटर्स को उनकी अहमियत से बेखबर रखा जाता है। हैदराबाद में बैठकर मुसलमानों के वोट की तिजारत करने वाले सियासी और मजहबी कायदीन को गुज़िश्ता 10 बरसों से बरसर इख्तिदार BRS ने आलाकार के तौर पर इस्तेमाल किया और बाज़ सरकारी इदारों में नुमाइंदगी देकर तायद का मुआवजा अदा कर दिया। गुज़िश्ता 10 बरसों में BRS हुकूमत की कारकर्दगी से मुसलमानों में मायूसी है, जिसका वाज़ेह असर असेंबली चुनाव की इंतखाबी मुहिम में देखा जा रहा है। मुसलमानों का झुकाव इस मरतबा कांग्रेस की तरफ है ताकि 10 साल के वक्फे के बाद तब्दीली का तजुर्बा किया जाए, ताकि मुसलमानों की हकीकी मायनों में तरक्की मुमकिन हो सके। तब्दीली के रुझान के बावजूद मुसलमानों की रिवायती सियासी और मजहबी क़यादतों ने बरसर इख्तिदार पार्टी को भरोसा दिलाया कि वो मुसलमानों को कांग्रेस की तरफ जाने से रोकेंगे। मुकामी जमात मजलिस, जो BRS की हलीफ का रोल अदा कर रही है, इसने शहर और अजला में BRS की तायद का बेड़ा उठाया है। मजलिस की हिदायत पर काम करने वाले यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने कांग्रेस कायदीन से मुलाकात के बगैर ही BRS की तायद का ऐलान कर दिया। मजलिस और फोरम ने भले ही KCR की तायद का ऐलान किया, लेकिन अजला की सतह पर मुसलमान अपील को कबूल करने तैयार दिखाई नहीं देते। इंतखाबी मुहिम में मसरूफ वज़रा और BRS उम्मीदवारों को मुसलमानों की नाराजगी और दूरी का एहसास शिद्दत से सता रहा है। कांग्रेस के माइनॉरिटीज डिक्लेरेशन की जुमेरात को इजराई। सदर प्रदेश रेवंत रेड्डी 7 नवंबर यानी आज से तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला में कांग्रेस की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। कोड़ंगल से पर्चा नामजदगी के अदखाल के बाद रेवंत रेड्डी ने अजला के दौरे का मंसूबा बनाया। 7 नवंबर यानी आज रेवंत रेड्डी गदवाल और मक्तल में आम जलसों से खिताब करेंगे। 8 नवंबर को खानापुर, आदिलाबाद और जहीराबाद में कांग्रेस उम्मीदवारों के इंतखाबी जलसों से खिताब करेंगे। रेवंत रेड्डी 9 नवंबर को हैदराबाद के सिटी कन्वेंशन सेंटर में माइनॉरिटीज डिक्लेरेशन जारी करेंगे और शाम में सिकंदराबाद और सनत नगर असेंबली हल्काजात में कांग्रेस की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। 10 नवंबर को कामारेड्डी असेंबली हल्के से रेवंत रेड्डी अपना पर्चा नामजदगी दाखिल करेंगे। दोपहर 12 बजे चीफ मिनिस्टर कर्नाटका सिद्धारमैया के हमरा जलसे आम से खिताब करेंगे और शाम में मुकामी अक़लियती नुमाइंदों के साथ मुलाकात करेंगे। रेवंत रेड्डी 11 नवंबर को बेलमपल्ली, रामागुंडम और धर्मापुरी में कांग्रेस उम्मीदवारों की रैलियों से खिताब करेंगे।
ریونت ریڈی کے دورہ اضلاع کے لیے خصوصی ہیلی کاپٹر کرائے پر حاصل کیا گیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ کرناٹکا کے چیف منسٹر سدھارمیا کے ہاتھوں BC ڈکلیریشن جاری کیا جائے گا۔ BRS امیدوار کار کی طرح نظر آنے والے نشانات سے فکر مند۔ BRS امیدوار مخالف حکومت لہر سے زیادہ بیلٹ پیپر پر کار کی طرح انتخابی نشان سے فکر مند ہے۔ وہ روڈ رولر اور گردہ بیلٹ کے نشان والے امیدواروں سے پریشان ہیں۔ امیدواروں کو کار کی طرح کے انتخابی نشان سے پریشانی ہے۔ BRS امیدوار یوگا تلیسی اور الائنس آف ڈیموکریٹک ریفارمز کو جنہیں یہ نشان مل رہے ہیں، ان کو دیگر جماعتوں سے اسپانسر کا خدشہ ظاہر کرنے لگے ہیں۔ BRS کے امیدواروں کی جانب سے یوگا تلیسی پارٹی کے علاوہ الائنس آف ڈیموکریٹک ریفارمز نے گردہ بیلٹ کا نشان پایا ہے۔ BRS امیدوار اس صورتحال سے پریشان ہیں اور آپسی گفتگو میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امیدوار BRS کے ووٹ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ دہلی حکومت کے 80,000 ملازمین کو ملے گا 7,000 روپے کا بونس۔ دہلی حکومت نے دیوالی کے موقع پر اپنے 80,000 ملازمین کو 7,000 روپے بونس دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے اس کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ دہلی حکومت تمام گروپ B غیر گیزٹڈ اور گروپ C کے ملازمین کو دیوالی پر 7,000 روپے بونس دے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے تہواروں پر ان کے گھروں میں خوشیاں دگنی ہو جائیں گی۔ انہوں نے سبھی کو دیوالی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ دہلی حکومت میں کام کرنے والے تمام ملازمین ہمارا پریوار ہیں اور آج میں ان کے لیے ایک خوشخبری لے کر آیا ہوں۔ دہلی حکومت نے گزشتہ 8 سال میں دہلی میں تعلیم، حفظان صحت، بنیادی ڈھانچہ، پبلک سروس سمیت کئی شعبوں میں جتنے شاندار کام کیے ہیں، اس میں ہمارے دہلی حکومت کے ملازمین نے سب سے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان ملازمین کو سخت محنت اور کام کی بدولت ہم دہلی کو دہلی کے لوگوں کے خوابوں کا شہر بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا اس وقت دہلی حکومت میں تقریباً 80,000 گروپ B غیر گزٹڈ اور گروپ C ملازمین ہیں۔ ان تمام ملازمین کو بونس دینے میں 56 کروڑ روپے کا خرچ آئے گا۔ ایک حکومت کے طور پر ہم نے اپنے ملازمین کی زندگی بہتر بنانے کے لیے ہمیشہ کوشش کی ہے اور یہ کوشش جاری رہے گی۔ پٹاخوں پر پابندی صرف دہلی NCR کے لیے نہیں بلکہ تمام ریاستوں پر لاگو، سپریم کورٹ نے کہا۔ سپریم کورٹ نے منگل کو واضح کیا کہ پٹاخے پھوڑنے کے خلاف اس کی طرف سے جاری کردہ ہدایت صرف دہلی NCR کے لیے نہیں ہے بلکہ تمام ریاستوں کے لیے ہے۔ عدالت نے ریاستی حکومتوں کو ہدایت دی کہ وہ فضائی اور صوتی کی آلودگی پر قابو پانے کے لیے مناسب اقدامات کریں۔ جسٹس AS بوپنا اور جسٹس MM سندریش کی بینچ ہندوستان میں پٹاخوں کی فروخت، خرید اور استعمال پر پابندی کا مطالبہ کرنے والی درخواستوں کی سماعت کر رہی تھی۔ عرضی گزار نے ریاست راجستھان کے لیے ایک عرضی دائر کی ہے جس میں عدالت عظمیٰ سے سابقہ احکامات کو نافذ کرنے کی ہدایت مانگی گئی ہے۔ عرضی گزار نے عدالت سے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ کا حکم صرف دہلی NCR پر لاگو ہوتا ہے، حالانکہ یہ پورے ملک پر لاگو ہوتا ہے۔ کیس کی سماعت کرتے ہوئے جسٹس سندریش نے کہا کہ ایک غلط فہمی ہے کہ جب ماحولیاتی معاملات کی بات آتی ہے تو یہ صرف عدالت کا کام ہے۔ عدالت نے کہا کہ ریاست راجستھان کو اس کے پہلے حکم پر عمل کرنا چاہیے اور ریاستوں کو فضائی آلودگی کو کم کرنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے، خاص طور پر تہوار کے موسم میں۔ عدالت نے کہا اصل کام لوگوں کو بیدار کرنا ہے۔ 2018 میں عدالت عظمیٰ نے پٹاخوں کی فروخت اور استعمال پر پابندی لگا دی اور بعد میں کہا کہ پابندی جاری رہے گی اور اس پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ ریلائنس فاؤنڈیشن میں اسکالرشپ کے لیے درخواستیں ہوئی شروع، آپ بھی اس تاریخ تک کر سکتے ہیں اپلائی۔ ریلائنس فاؤنڈیشن عالمی سطح کے ٹیلنٹ کو پروان چڑھانے کے لیے ڈیزائن کردہ اپنے ممتاز پوسٹ گریجویٹ اسکالرشپس کے لیے درخواستیں طلب کر رہی ہے۔ جیو کی طرف سے ایک پریس ریلیز کے مطابق اس موقع کو مطالعے کے 9 شعبوں میں پہلے سال کے پوسٹ گریجویٹ طلباء کے لیے بڑھا دیا گیا ہے، جس کا مقصد ہندوستان کی ترقی کا اثر نو تصور کرنا اور آگے بڑھانا ہے۔ درخواست کی مدت 17 دسمبر 2023 تک کھلی ہے۔ مزید معلومات کے لیے اور اپلائی کرنے کے لیے scholarship.reliancefoundation.org ویب سائٹ ملاحظہ کریں۔ درخواست جمع کرنے کی آخری تاریخ 17 دسمبر ہے۔ یہ جنگ نہیں، نسل کشی ہے، لندن مظاہرے میں طالبہ کا ریمارک۔ لندن میں مظلوم فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف مظاہرے میں شریک طالبہ نے غزہ نسل کشی کی جانب رویے پر مغربی میڈیا کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ لندن کے اسرائیل مخالف مظاہرے میں شریک طالبان نے مغربی میڈیا کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ میڈیا جنگ کی رپورٹنگ ایسے کر رہا ہے جیسے یہ اسرائیل حماس کی جنگ ہے، جیسے سرحد کے دونوں طرف برابر حملے ہو رہے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں ہے، یہ جنگ نہیں، تنازع نہیں، یہ نسل کشی ہے۔ طالبان نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ ایک ایسی فوجی سپر پاور جس کی حمایت کئی طاقتور ممالک کر رہے ہیں، وہ دنیا کی ایک ایسی جگہ پر اندھا دھند بمباری کر رہی ہے جہاں سے کوئی نہیں بچ سکتا، ایسی جگہ جس کے
اپنی کوئی فوج نہیں۔ طالبان نے کہا کہ جب میڈیا ظلم کی شدت بتانے سے انکار کر دے تو لوگوں کو انسانیت یاد دلانے کی ذمہ داری ہمارے کندھوں پر آ جاتی ہے۔ ایسے ہی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سٹی انڈیا ٹی وی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ ملبار گولڈ اینڈ ڈائمنڈز، یہاں آپ کو دنیا میں سب سے شاندار سونا، الماس، ہیرے اور انمول زیورات ملتے ہیں صحیح دام میں۔ ملبار فیئر پرائس پرومس کے ساتھ بیسٹ گولڈ ریٹ، اب بھروسے مند، خاندانی اور ماڈرن زیورات بھی پھر سے آپ سب کے لیے آ رہا محبوب نگر میں دسمبر 10 تاریخ سے۔ ملبار گولڈ اینڈ ڈائمنڈز، شاہ صاحب بٹا روڈ، محبوب نگر میں۔ رشتے تو اللہ کی رضا سے ہوتے ہیں، وہ رب جو سب پر مہربان ہے، اور ان لمحوں کو خوبصورت بنا رہے ہیں محمود لیک ویو کنونشن، جہاں آپ کے تمام یادگار لمحوں کی تکمیل ہوتی ہے۔ شادی، ولیمہ، انگیجمنٹ پارٹی، برتھ ڈے پارٹی، کٹی پارٹی، اینیورسری پارٹیز، حقیقہ جیسے فنکشنز کے لیے محمود لیک ویو کنونشن سے جڑیں۔ جدید اور فلی ایئر کنڈیشن 200 سے 800 ممبر کے لیے واسع انتظام، خوبصورت لیک ویو کا نظارہ لیں محمود لیک ویو کنونشن سے۔ معیاری اور خوبصورت انٹیریئر اور ایکسٹیریئر، واسع پارکنگ، سیپریٹ لفٹ فار لیڈیز اینڈ جینٹس۔ محمود لیک ویو کنونشن، بکنگ کھلی ہے، ہم سے رابطہ کریں۔ MM پہدی، کشن باغ روڈ، حیدرآباد۔ Time or a big hurdle standing in your way? If yes, then you are at the right place, because Cosmolite AAC lightweight block is a game changer in the construction industry. Our innovative technologies and highly experienced team can help your dreams come true. With our proven strategies, Cosmolite AAC block cuts down the requirements of steel and cement by 20%, saving 30% on construction costs and reducing construction time by 25%. Major builders and contractors have already switched over to Cosmolite AAC blocks because of the structure saving, acoustic insulation, faster construction, lightweight, waterproof workability and flexibility, earthquake resistance, and pest resistance. Cosmolite is all set to emerge as South India's most preferred brand in AAC lightweight block. So, what are you waiting for? Let's build with Cosmolite and stay happy, because we don't only build structures, we build happiness. Cosmolite, light up your life.